اے بھائی شکار واسطے بھائی اے بندوق شدوق ساری تیار نے. ٹھیک ہے لالا مل گنا حال والا وہ جان آ کڈنے وہ مین آئی او بھائی ہن نے کو کو مل گلو وام بیٹھی ہے میرا بھرا. ٹھیک ہے مزے کھڑے ہاں صبر صبر پترے تے کو مل گنا اورے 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 ہن نے کو ماں کو مل گلا لالا جی کہہ لی دیتی دے کہہ لی دیتی دے چلا مل گیا کیا مل نواں بندے لمبی بیڑی ہے بوٹی لے تے ویسی نا میں ایسے کو راکس کو ہاں پتہ ہی لگتا پھر شکل تو ہی لگتا بڑا شکار ہوا جو میرا پھر سارا ساری آخ نہ کڈے پیا پتاسا مار کے. چلو جی بسم اللہ الرحمن الرحیم جا بےمانی تیرا آسرا یادگار ہو سی بھائی اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم.